اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی دوستوں، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، کی حال ہے سب؟ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فتح دین چارپائی میکر میں ایک بار پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش حاضر ہیں۔ دوستوں آج ہم آپ کو کیڑے کی بنائی دکھائیں گے، تو آپ نے اس بنائی کو غور سے دیکھ لینا ہے، سمجھ لینا ہے، سیکھ لینا ہے تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے، کیونکہ کافی دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو چارپائی کی بنائی ہوتی ہے اس کا ہمیں اسٹارٹنگ پوائنٹ سکھا دیں، تو یہاں سے ہم اسٹارٹنگ پوائنٹ اس کا کر رہے ہیں۔ ان شاء اللہ یہ جب مکمل ہو جائے گا تو اس کی میں ایک الگ سے نئی ویڈیو بنا کے آپ کو دکھا دوں گا۔ تو باقی آپ کو اس پیڑے کی ڈیٹیل بتا دیتے ہیں، 15 انچ اس پیڑے کی ہائٹ ہے، پائے ٹالی ہیں، باقی ڈنڈے اس کے ککر کے لگے ہوئے ہیں، 20x20 اس کے چاروں ڈنڈے لگے ہوئے ہیں۔ تو میں آپ کو اس کی پرائس نہیں بتاؤں گا، پیرا شو میں تیار ہو رہا ہے اس لیے نہیں بتاؤں گا کہ جن دوستوں نے اس کو آرڈر کرنا ہے تو اس کا سکرین شاٹ لے کر ہمیں واٹس ایپ پہ بھیجیں، میں آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی ڈیٹیل بتا دوں گا اور ریٹ بھی، کیونکہ اگر میں آپ کو اس ویڈیو میں پرائس بتا دوں تو 10-12 سال بعد کوئی بندہ ہماری ویڈیو اٹھا کے گئے یار ویڈیو میں تو آپ اتنی پرائس بتاؤ نا بھائی، آپ یہاں پہ اتنی کچھ اور پرائس بتا رہے ہیں، اسی لیے ہم پرائس نہیں بتاتے۔ تو جن دوستوں نے اس کی پرائس جاننی ہے یا کوئی معلومات لینی ہے تو ہمارے ڈائریکٹ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، تو آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی مکمل ڈیٹیل بتائی جائے گی۔ باقی جن دوستوں نے چارپائی کی بنائی سیکھنی ہے تو وہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کال پہ کلک کر لیں، ایک پیارا سا ہمیں کمنٹ کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اس کے بعد آپ نے یوٹیوب پلے لسٹ میں جانا، وہاں پہ میں نے پلے لسٹ کی ویڈیو وغیرہ بنائی ہوئی ہیں، وہاں پہ آپ کو کافی ساری چیزیں سیکھنے کو مل جائیں گی، جس میں چارپائی کی بنائی کے کافی سارے ڈیزائن، ایک سے بڑھ کر ایک ڈیزائن ہے۔ اس کے بعد جناب چارپائی کا کڑا کس طرح بناتے ہیں، چارپائی کی جو ڈامن ہے اس کو ٹائٹ کس طرح کرتے ہیں، یا اس کو بناتے کس طرح ہیں، یا کراس کس طرح کرتے ہیں، تو اس پہ آپ کو کافی ساری چیزیں دیکھنے کو، سیکھنے کو، سمجھنے کو مل جائیں گی۔ تو اگر آپ کو ہمارا کام پسند آتا ہے تو اس کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دینا ہے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس کام کو جان سکیں، پہچان سکیں، سمجھ سکیں، سیکھ سکیں، کیونکہ کوئی ایسا بندہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر سے وہ بندہ چارپائی کی بنائی وغیرہ سیکھنا چاہو لیکن اس کو سمجھ نہ لگ رہی ہے، تو آپ کے ایک شیئر سے کسی کا بھلا ہو جائے، کیا خیال ہے؟ تو ماشاءاللہ اس کے ڈبیاں بن رہے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ پیراشوٹ میں تیار ہو رہی ہے، ہمارے ثاقب بھائی ہیں ایبٹ آباد سے، تو ان کی ایک چارپائی اور 2 پیڑے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آج شام تک یہ مکمل ہوں گے، تو ہم یہاں سے ان کو موٹا گتا لگا کے پیک کر کے پھر یہاں سے ان شاء اللہ بھیجیں گے۔ میرے خیال میں اب ٹھیک ہے، یہ چیک کریں ماشاء اللہ اوریجنل پیرا شوٹ میں چڑھ بھائی تیار ہو رہے ہیں ماشاء اللہ، ساتھ میں جناب کڑے بھی تیار ہو رہے ہیں، تو ان شاء اللہ کڑے آپ کو پسند آئیں گے، ان شاء اللہ تعالیٰ آج شام تک مکمل ہو جائیں گی چارپائیاں، اور پھر ہم یہاں کل ہم ان شاء اللہ یہاں سے بھجوائیں گے۔ تو فی الحال آپ پیڑے کی بنائی دیکھ لیں، سمجھ لیں، سیکھ لیں، اس کے بعد اب یہ سارا آرڈر مکمل ہو جائے گا، اس کی میں ویڈیو بنا کے سوشل نیٹ ورک پہ اپلوڈ کر دوں گا، آپ نے وہاں پہ دیکھ لینا ہے کہ کون سے بھائی کا کتنا آرڈر اور کون سے ڈیزائن میں ہے، انشاءاللہ آپ کو بڑا پسند آئے گا۔ آپ کے لیے تھوڑا ہے
अच्छा लग रहा, प्यारा डिज़ाइन इसका बन रहा है दोस्तों। जिस तरह भी आपको पीले की बुनाई दिखाई है, इसी तरह बाकी भी आपने पीले की बुनाई को मुकम्मल कर लेना है। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की हमारी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो इसको आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। फतेह दीन चारपाई मेकर, मेन सरगोदा जंग रोड, सियाल शरीफ। अल्लाह हाफिज़।